نہ خود کو مظلوم کر, حزیمتوں میں پیش نہ خود کو مظلوم کر, ہار گیا ہے تو ہارنے کا سبب معلوم کر. واہ واہ واہ. نکلے تھے ڈھونڈنے جنت تب سمجھ میں آیا, گھری تو ہے جنت, آئے جب دنیا گھوم کر. واہ واہ, کھڑی ہے جنت, آئے جب دنیا گھوم کر. واہ واہ. اب کیسے یقین کر لیں تم نے پی نہیں رکھی. اچھا, اب کیسے یقین کر لیں تم نے پی نہیں رکھی. توبہ ہے میں کا دعویٰ کر رہے ہو تم جھوم کر. ارے واہ واہ, مقرر مقرر. واہ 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 واہ, جھوم کر. واہ واہ واہ. اور نہ میں نے کچھ کہا اور نہ ہی اس نے کچھ بولا. نہ ہی میں نے کچھ کہا نہ ہی اس نے کچھ بولا, سب کچھ بیان ہو گیا ہونٹوں کو چوم کر. ارے واہ, ارے واہ, سب کچھ. ارے واہ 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 واہ. چوم کر تو بس نے, اور اس کے بعد نہیں نہیں کرے. پڑے فقیر صحیح رتبے کو سلطانی رکھا ہے. فقیر صحیح رتبے کو سلطانی رکھا ہے اور حوصلوں کو بھی آسمانی رکھا. ارے واہ. اس کا عمل شیطانی اور وحشی ہی صحیح, پر رد عمل ہم نے انسانی رکھا. ارے واہ, مقرر جی, پھر سے انسانی, پھر سے پھر سے پھر سے ایک دفعہ. اس کا عمل شیطانی اور وحشی ہی صحیح. واہ. پر رد عمل ہم نے انسانی رکھا ہے. واہ. اور جام جام نہ رہنے دیا, ناپاک کر دیا. ارے واہ, جام جام نہ رہنے دیا, ناپاک کر دیا. اس نے بوتل کے بازو میں پانی رکھا ہے. بہت اچھے, بہت اچھے, بہت اچھے, پانی رکھا ہے. اور اس غزل کا آخری شعر کی, وہ چاہتے تھے بدل دے انداز بیان. واہ. وہ چاہتے تھے بدل دے انداز بیان, ماں بدولت لہجہ خاندانی رکھا ہے. ارے واہ واہ واہ, کچھ اور عطا کیجیے. واہ واہ, بہت اچھے, بہت اچھے, ماشاء اللہ. ایک غزل اور اس کے بعد جی جی کی سہمت ہے تمام. آسان غزل کی, آنکھوں نے کیا کہہ دیا ہے شرارت میں. آنکھوں نے کیا کہہ دیا ہے شرارت میں, کہ کہنے لگے ہو اس کی حمایت میں. واہ. تیرے دل کے قیدی رہنے میں ہی مزہ ہے. تیرے دل کے قیدی رہنے میں ہی مزہ ہے. وہ مزہ کہاں ہے میری ضمانت میں. واہ واہ. وہ مزہ کہاں ہے میری ضمانت میں, جب عشق ہو رہا ہو درمیان آنا. جب عشق ہو رہا ہو درمیان آنا, کوئی بھی خلل نہ پڑے اس عبادت میں. واہ واہ. کوئی بھی خلل نہ پڑے اس عبادت میں. بہت اچھے, بہت اچھے. اور آخری شعر کی, جب مصرے چرانے لگیں گے دوسروں کے. آہا آہا آہا. جب مصرے چرانے لگیں گے دوسروں کے, پھر تو سر ہی پھوڑیے ندامت میں. ارے واہ, ایک دفعہ پھر بھی یہ سب شعرا کے نام. مصرے چرانے لگیں گے دوسروں کے, یہ جو مصرا ہے, یہ جون ایلیا کا مصرا ہے. جون ایلیا تو میں وہی کر رہا ہوں. جب مصرے چرانے لگیں گے دوسروں کے, پھر تو سر ہی پھوڑیے ندامت میں. تین شعر اور اس کے بعد. جی جی جی. ہاں یہ سچ ہے, روح کو چیر نہیں کر سکتا. ہاں یہ سچ ہے, سچ ہے, روح کو چیر نہیں کر سکتا. جو تیری زبان نے کیا وہ تیر نہیں. ارے واہ, ارے واہ. جو تیری زبان نے کیا وہ تیر نہیں کرتا. اور قفس دل میں قید کرنا ہے اس شخص کو. قفس دل میں قید کرنا ہے اس شخص کو. کار الفت کر سکتا ہے, زنجیر نہیں کر سکتا. واہ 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 واہ. بس یہ. بہت شکریہ.